अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हैं आप? वेलकम इन उर्दू क्लासिक। आज एक और मज़े की कहानी लेके हाजिर हुई हूँ। आइए सुनते हैं। आज की कहानी का नाम है सब्ज परी। एक दफ़ा का जिक्र है। एक शहर में एक छोटा सा घर था और इस घर में एक प्यारा सा नन्हा मुन्ना बच्चा रहा करता था। यही कोई 5-6 साल का। इसका नाम था बबलू। बबलू को दो काम बहुत अच्छे लगते थे। एक तो मुख्तलिफ परिंदों के पर जमा करना और दूसरा अपनी अम्मा से सोते हुए मजे मजे की कहानियां सुनना। एक रोज गर्मियों के दिन थे। दोपहर को बबलू अपने घर के आंगन में परिंदों के पीछे भागते भागते जब थक गया तो थक कर अपनी अम्मा के पास आया और बोला कि मुझे कोई अच्छी सी कहानी सुनाए। उसकी अम्मी ने पहले तो टाल मटोल की, लेकिन फिर कहा चलो आओ, लेकिन याद रखो बबलू, तुम उसके बाद सोओगे और दोबारा बाहर नहीं निकलोगे क्योंकि बाहर बहुत गर्मी है। बबलू ने अपनी अम्मी से वादा किया और लेट गया कहानी सुनने के लिए। अम्मी ने कहानी सुनानी शुरू की। बहुत दिन हुए, एक जंगल के करीब एक छोटा सा गांव था। गांव में बहुत से घर थे, छोटे और बड़े। एक प्यारे से घर में एक बच्चा रहा करता था जो कि यही कोई तुम्हारी उम्र का होगा बबलू। उसको भी तुम्हारी तरह मुख्तलिफ परिंदे पकड़ने का और उनके पर जमा करने का शौक था। एक रोज वो इसी तरह अपने घर से बाहर निकला। उसको एक बहुत प्यारा मोर नजर आया। मोर जो सब्ज रंग का था, पर खोलता था तो ऐसे लगता था कि बाहर आ गई हो। सब्ज रंग में ही तरह तरह के रंग नजर आते थे और वो इधर से उधर भागता फिर रहा था। बबलू ने जब उसको देखा तो उसका दिल चाहा कि उस मोर के पर तो जरूर उसके पास होने चाहिए। चुनाचे लग गया उसके पीछे चलने। चलते चलते बबलू को अंदाजा ही ना हुआ कि वो आहिस्ता आहिस्ता जंगल में पहुंच चुका है। मोर क्योंकि जंगल में रहता था, वो शायद बबलू से बचने के लिए अपने घर की तरफ जा रहा था। चलते चलते वो जंगल के ऐन दरमियान पहुंच गया। यहाँ जंगल कुछ गहरा था, घना था और दरख्त करीब करीब थे। ऐसा लग रहा था कि बबलू के चारों तरफ दरख्त ही दरख्त हैं। बबलू कुछ देर के लिए परेशान हो गया। उसको क्योंकि रास्ता सुझाई नहीं दे रहा था। लगता था रात भी होने को आई है। अचानक बबलू को सब्ज मोर बहुत करीब नजर आया। उसका दिल चाहा कि वो एक छलांग लगाए और उसे पकड़ ले। मोर फूलों की बाड़ के पीछे छुपा हुआ था। शायद वो बबलू से डर रहा था। बबलू चाह रहा था कि उसको एक आध पर तो मिल गया, बस फिर वो घर चला जाएगा, क्योंकि अंधेरा जो हो रहा था, अब तो परिंदे भी अपने घरों को वापस जा रहे थे। बबलू ने जैसे ही फूलों की बाड़ पे छलांग लगाई कि मोर को पकड़ ले, एकदम से बबलू को लगा कि कोई चीज जोर से उसके सर पे आके लगी है और बबलू अपने होशो हवास खो बैठा। बबलू की आंख खुली तो उसे लगा कि अब तो अंधेरा हो चुका है। चारों तरफ जो सन्नाटा था और कुछ नजर न आ रहा था। परिंदे भी लगता था अपने घरों को जा चुके हैं। उसे लगा कि एक दरख्त उसे गौर गौर से घूर रहे हैं। बबलू को बहुत डर लगा। उसने खौफ ज़दा होकर अपनी अम्मा को पुकारना शुरू किया। मामा, अम्मा, आप कहाँ हैं? मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे यहाँ से ले जाएं। अचानक बबलू को हंसने की आवाज आई। है, जंगल में रात के वक्त कौन हंस रहा है? बबलू ने अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाई। वो सामने फूलों की बाड़ जो थी, उसके करीब ही उसे कोई रोशनी में खड़ा नजर आया। गौर किया तो एक सब्ज रंग की खूबसूरत सी परी खड़ी थी।
پری نے سبز رنگ کا لمبا سا لباس پہنا ہوا تھا، سر پہ تاج تھا اور وہ کھڑی مسکرا رہی تھی۔ اس کے ہاتھوں میں پھولوں کا گلدستہ بھی تھا۔ ببلو نے بھی اس کو حیرت سے دیکھنا شروع ہی کیا تھا کہ پری اس کی طرف بڑھی اور کہنے لگی، پیارے ببلو، تم کیوں رو رہے ہو اور اس وقت اس گھنے جنگل میں کیا کر رہے ہو؟ تمہیں تو اس وقت اپنے ماما بابا کے پاس اپنے گھر میں ہونا چاہیے تھا۔ پری نے جب ببلو کو یہ کہا تو ببلو کے دل کو اور دکھ ہوا اور اس نے رونا شروع کر دیا۔ ببلو نے کہا کہ میں تو ایک مور کے پیچھے ادھر بھاگتا ہوا آ گیا۔ میں چاہتا تھا کہ میں اس کے کم از کم 2-3 پنکھ ہی اپنے پاس رکھ لوں، کیونکہ مجھے پرندوں کے پنکھ یعنی پر جمع کرنے کا شوق ہے۔ پری نے کہا، چھوڑو اس مور کو، اسے جانے دو، تم کیا کرو گے اس کے پر لے کر؟ ایسے کرو، گھر چلو تاکہ اپنی امی ابو کے پاس پہنچو، وہ بھی تمہاری وجہ سے پریشان ہوں گے۔ میں ان کو اپنی کتاب میں باقی پروں کی طرح سنبھال کے رکھوں گا۔ پری نے کہا، ببلو، مور کے پر اتارو گے تو مور کو تکلیف ہوگی اور شاید وہ مر جائے، اور اگر وہ مر گیا تو اس کی ماں روئے گی۔ ببلو نے معصومیت سے پوچھا، اے پیاری پری، اس کی ماں کون ہے؟ پری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ بولی، پیارے ببلو، وہ میں ہوں، میں اس مور کی ماں ہوں۔ ببلو کو پری کی باتوں پہ حیرت ہو رہی تھی کہ اتنی دیر میں وہ مور جس کی وہ تلاش میں دوپہر سے رات تک جنگل میں مارا مارا پھرا تھا، پری کے پیچھے سے نکل آیا۔ پری نے مور کو اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے سر پر بوسہ دیا تو وہ مور بھی ایک پیاری سی ننھی سی چھوٹی سی سبز پری بن گیا۔ مور نے کہا، میں تو دوپہر کو تمہارے ساتھ ادھر ادھر بھاگ کر کھیل رہا تھا، میں تم سے کھیلنا چاہتا تھا، لیکن تم تو مجھے جان سے مار رہے تھے میرے دوست۔ ببلو نے کہا، مجھے کیا معلوم تھا کہ تم ایک پری ہو، تو میں تمہارے پیچھے اس طرح سے نہ آتا۔ تم میرے باغ میں ضرور آیا کرو، آ کے کھیلا کرو اور ہم دونوں مل کے مزہ کیا کریں گے۔ میں آئندہ تمہارے پروں کو ہاتھ تک نہیں لگاؤں گا۔ پری نے ببلو کو سمجھایا کہ بیٹے، تمام پرندے، جانور، پری نے ببلو کو سمجھایا کہ ببلو، جتنے بھی چرند پرند ہیں یا کیڑے مکوڑے ہیں، بالکل اسی طرح سے وہ بھی اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں جس طرح سے آپ انسان کرتے ہیں۔ ان کے ماں باپ کو بھی دکھ ہوتا ہے جب ہم ان پرندوں کے بچوں کو یا ان پرندوں کو تنگ کرتے ہیں۔ آئندہ سے ان کو تنگ نہ کرنا، نہیں تو وہ بھی روئیں گے، جیسے کہ جب آپ کو چوٹ لگتی ہے تو آپ کی ماما روتی ہیں۔ ببلو کے لیے آج کا سبق بہت اہم تھا۔ پری نے کہا، چلو آؤ، اب میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑا۔ ببلو دونوں پریوں کے درمیان اڑتا ہوا اپنے گھر کے قریب پہنچا۔ پریوں نے اسے خدا حافظ کہا اور ببلو بھاگتا ہوا اپنے دروازے کی طرف بڑھا۔ دروازے پہ دیکھا تو اس کے ماما بابا سخت پریشان ہو کے گھر کے باہر گھوم رہے تھے۔ ماما کی آنکھوں میں بالکل ویسے ہی آنسو تھے جیسے کہ تھوڑی دیر پہلے اس نے پری کی آنکھوں میں دیکھے تھے۔ ببلو نے اس دن سے توبہ کر لی کہ وہ کسی کو بھی تنگ نہیں کرے گا، کیونکہ جب آپ کسی بچے کو تنگ کرتے ہیں تو آنسو اس کی ماں کی آنکھوں میں آتے ہیں۔ تو بچوں، آئندہ سے آپ نے بھی کسی کو تنگ نہیں کرنا۔ تنگ کریں گے تو شاید کسی کی ماں کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں۔ کہانی کیسی لگی؟ اچھی لگی تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹ بھی لکھیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے۔ جلد ہی ایک نئی کہانی لے کے حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔